अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। उम्मीद कामिल है कि आप ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। नाज़रीन इकराम, आज फिर एक नई वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा और मेरे वीडियो को दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि किसी और का भी फ़ायदा हो सके। तो नाज़रीन इकराम, आज का जो मेरा टॉपिक है वीडियो का वो है पेशाब का बार बार आना। छोटा पेशाब जो है वो अक्सर औक़ात जो बच्चों को भी तंग करता है, बड़ों को भी तंग करता है और ख़ास करके जो बुज़ुर्ग हज़रात हैं तो उनको ज़्यादा तंग करता है, इसलिए कि बार बार उनको उठना पड़ता है, बार बार बाथरूम जाना पड़ता है, तो उनके लिए ज़्यादा प्रॉब्लम होती है बनिस्बत बच्चों के या यंगस्टर के। तो आज इस वीडियो में हम इसमें डिस्कस करेंगे कि किस तरह से पेशाब जो है आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं और पेशाब कितना आना चाहिए, दिन में कितना आना चाहिए, रात में कितना आना चाहिए तो ये ठीक है, अगर इससे ज़्यादा आना चाहिए तो ये कोई बीमारी है। तो इससे बचाव के तरीक़ाकार भी जो हैं वो हम चेक करेंगे कि कैसे हम बच सकते हैं और इसके ऊपर मज़ीद भी वीडियो बनाऊँगा जो आपके लिए जो टोटका जात भी मैं इसमें शेयर करूँगा ताकि आपको फ़ायदा होगा। तो नाज़रीन इकराम, शुरू कर लेते हैं। बार बार नाज़रीन इकराम टॉयलेट जाने की ज़रूरत जो है हमें बार बार हमें टॉयलेट जाने की ज़रूरत जो पड़ती है तो हमें कितना पेशाब आता है इसका इन्हिसार इस पर है कि हम कितना पानी पीते हैं और कितने दूसरे मशरूबात जो हैं हम पीते हैं। तो ये भी हमें देखना इसमें लाजमी है। दिन में कितनी मरतबा पेशाब करना चाहिए तो नॉर्मल होता है, ये तय करना बहुत मुश्किल बात है क्योंकि इसका जो बहुत ज़्यादा इन्हिसार होता है वो इस बात पे होता है कि आप पानी कितना पीते हैं, मशरूबात आप कितने पीते हैं, चाय आप कितनी पीते हैं, कॉफ़ी आप कितनी पीते हैं। और इसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये होता है कि आप सर्दियों में आपको पेशाब जो है वो ज़ाहिर है वो जो है ज़्यादा ना तो पसीना आएगा आपको, तो ना आप किसी और तरीके से वो जो आपका पसीने के ज़रिए निकलता रहता है माया, तो वो ना वो उस तरह से निकलेगा और ना किसी और तरीके से निकलेगा, तो ज़ाहिर है सर्दियों में आपको पेशाब ज़्यादा आएगा। तो नाज़रीन इकराम, अगर औसतन दिन में 6-7 मरतबा अगर आपको पेशाब आता है, छोटा पेशाब आप अगर आता है तो आप छोटे पेशाब के लिए बार बार आप टॉयलेट जाते हैं 5 से 6 मरतबा, तो ये मामूली बात है, कोई ऐसा मसला नहीं है। तो रात के टाइम पे अगर आपको 1-2 दफ़ा पेशाब आता है तो ये भी मामूली बात है, ये भी कोई मसला नहीं है। तो अगर इससे ज़्यादा जो है आपको अगर कोई ऐसा मसला होता है कि दिन में आपको पेशाब बार बार आपको तंग करता है तो फिर आपके लिए मसला है, आपको बीमारी है। तो रात में जो है आपको ब्लैडर खाली करने के बाद भी अगर आप सोने जाते हैं तो फिर भी अगर थोड़ी देर के बाद पेशाब आ जाता है तो ऐसा महसूस होता है आपको कि अभी पेशाब मुझे निकलने वाला है या मुझे पेशाब की बहुत ज़्यादा हाजत है। जब आप बाथरूम जाते हैं तो थोड़ा सा पेशाब आता है, ज़्यादा नहीं आता, तो मसाना आपका हीट हो रहा होता है। तो इसमें भी जो है ये आपको महसूस कर लेना चाहिए नाज़रीन इकराम कि आपके मसाने में कोई और प्रॉब्लम है, किसी वजह से जो है आपका मसाना जो है वो ज़्यादा हीट हो रहा है या कोई ऐसा मसला है, तो उसकी वजह से आपको दबाव भी है, हीट भी है और उसके अलावा आपका पेशाब भी रुक रुक के आ रहा है और पेशाब भी जो है वो आपको बोझ में ज़्यादा महसूस होता है। जब आप बाथरूम जाते हैं तो पेशाब ज़्यादा नहीं निकलता, कम निकलता है, तो ये किसी और प्रॉब्लम की वजह से भी हो सकता है। इसके ऊपर मज़ीद वीडियो में बनाऊँगा तो उसके बारे में इंशाल्लाह ये भी हम चेक करेंगे कि ये क्यों होता है, मसाने की हीट के लिए भी और मसाने को नॉर्मल रखने के लिए भी, मसाने को सेहतमंद रखने के लिए भी। ये मज़ीद में टोटका जात जो हैं वो भी मैं इंशाल्लाह शेयर करूँगा जो आपको फ़ायदा होगा। तो ना नाज़रीन हम एक और चीज़ होती है कि हम बार बार जो है पेशाब को हम रोकना चाहते हैं कि पेशाब हमारा रुक जाए, या तो हम ज़्यादा देर तक जो है पेशाब को रोक के रखते हैं, तो ये भी कोई इतना ज़्यादा मसले की बात नहीं है। लेकिन यह है कि आप ज़्यादा देर तक अगर पेशाब रोके रखते हैं और ये अमल आप रोज़ाना दोहराते हैं तो ये आपके लिए प्रॉब्लम बन सकती है, क्योंकि मसाना जो है आपका कभी जो है इतना बर्दाश्त नहीं कर पाएगा और बाद में जो है आपके लिए प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाएगी। तो मसाने के ऊपर इतना ही लोड होना चाहिए जितना कि आप महसूस करें कि अभी मेरा जो मसाना है भर गया है, मुझे पेशाब की हाजत हो रही है, तो मुझे पेशाब कर लेना चाहिए, तो वो आपके लिए प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन ये है कि अगर आप ज़बरदस्ती तौर पे उसको अगर दबाए रखेंगे, काफ़ी देर तक दबाए रखेंगे और रोज़ाना ये अमल करते रहेंगे तो ये आपके लिए बाद में मसाना जो है आपका कमज़ोर हो सकता है और आपके लिए परेशानी का बायस बन सकता है। अब नाज़रीन इकराम, सर्दी होती है तो हमारा जिस्म गर्मियों की बनिस्बत ज़्यादा सिकुड़ जाता है। इस बात का अंदाज़ा आप इससे भी लगा सकते हैं कि सर्दियों में अगर आप अपने हाथ पाँव को देखें तो इस पर कदरे सूजन आ जाती है, जिसकी वजह से जिस्म में पानी की ज़्यादा मिकदार होती है। अब नाज़रीन इकराम, यूँ सर्दियों में हमारा जिस्म ज़्यादा सिकुड़ा हुआ होता है तो इसमें माया को अंदर जमा करने की सलाहियत कम हो जाती है और यही वजह है कि हमें सर्दियों में पेशाब करने की हाजत जो है वो ज़्यादा होती है। इसके अलावा गर्मियों में हमारे जिस्म से कुछ माया पसीने की शक्ल में बाहर निकल जाता है, तो हमें इतना महसूस नहीं होता बनिस्बत गर्मियों के। सर्दियों में जो है हमारा जो माया जो है वो पसीने की वजह से बाहर नहीं निकलता, या तो पसीना आता ही नहीं है हमें, अगर पसीना आता भी है तो बहुत कम आता है। तो गर्मियों में जो है
کم آپ کو پیشاب آئے گا اور سردی میں آپ کو زیادہ پیشاب آئے گا، اس سے کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے۔ سردی میں جب باہر کا درجہ حرارت کم ہوتا ہے تو ہمارے خون کی نالیاں جو ہے وہ سکڑ جاتی ہیں۔ ہمارا جسمانی نظام جو ہے وہ کوشش ہوتی ہے کہ جسم کے مرکزی اعضاء یعنی دل اور پھیپھڑے وغیرہ کو خون کی کمی نہ ہو، یوں جلد کے قریب والا خون جو ہوتا ہے وہ سکڑ کر جسم کے اندرونی حصوں کو چلا جاتا ہے۔ تو بار بار ٹالے جانے کی ضرورت جو ہے، اگر آپ سردیوں میں بار بار ورزش کے لیے نکلتے ہیں، اگر آپ ورزش کرنا چاہتے ہیں یا ورزش کے لیے نکلتے ہیں یا کوئی آپ کا معمول ہے ورزش کرنا، تو ورزش کے لیے آپ اگر بار بار نکلیں گے تو اس میں بھی آپ کو جو ہے ٹوائلٹ میں بار بار بھاگنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے، اس لیے کہ آپ کا جو ہے برداشت کرنے کا مادہ اس میں کم ہو جاتا ہے، پیشاب روکنے کا مادہ کم ہو جاتا ہے۔ تو یہ وجہ ہے کہ ہمارے ہاتھوں پاؤں، ناک اور جسم کے دیگر بیرونی حصوں پر سردی زیادہ محسوس ہوتی رہتی ہے، تو ہم جو ہے بعض اوقات اس کو برداشت بھی نہیں کر پا رہے ہوتے ہیں اور ساتھ میں جو ہے پیشاب کی عادت بھی ہو جاتی ہے، تو ایک نیا مسئلہ کہ آپ کو بار بار باتھ روم بھاگنا پڑتا ہے۔ ہمارے جسم میں خون کی کل مقدار جو ہوتی ہے وہ وہی رہتی ہے، لیکن جب خون کی نالیاں سکڑتی ہیں تو خون کے پاس جگہ کم بڑھ جاتی ہے۔ اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہماری رگوں میں خون کا دباؤ یا بلڈ پریشر زیادہ ہو جاتا ہے۔ یہ وہ موقع ہوتا ہے جب ڈائیورسس کا عمل شروع ہو جاتا ہے، یعنی پیشاب میں تیزی آ جاتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہائی بلڈ پریشر سے ہمارے گردوں کے خلیوں کے اندر بھی دباؤ میں اضافہ ہو جاتا ہے، جس سے گردوں کو یہ پیغام ملتا ہے کہ وہ جسم میں غیر ضروری مائع مواد کو نکال دیں تاکہ بلڈ پریشر جو ہے وہ واپس اپنی جگہ پہ آ جائے۔ تو یوں جب ناظرین کرام، جب گردوں کو غیر ضروری مائع سے نجات کا پیغام ملتا ہے تو ہمیں ٹوائلٹ کے لیے بھاگنا پڑتا ہے، یہ ایک ہمارے لیے پیغام ہوتا ہے۔ اب ناظرین کرام، ہمارے جسم کا وہ عضو جہاں پیشاب جمع ہوتا ہے یعنی ہمارا بلیڈر صحت مند اگر ہوتا ہے تو ہمیں پیشاب سے فارغ ہونے کی تھوڑی دیر بعد بھی دوبارہ ٹوائلٹ جانے کی ضرورت نہیں پڑتی، لیکن کچھ لوگوں کے بلیڈر معمولی سے زیادہ کام کرتے ہیں یا زیادہ ایکٹیو ہوتے ہیں۔ اس قسم کے افراد ہر تھوڑی دیر کے بعد ٹوائلٹ جانا چاہتے ہیں اور ان کو تب بھی تسلی نہیں ہوتی، تو اس کی وجہ بلیڈر کے ارد گرد کے اعضاء کا خود بخود سکڑ جانا ہو سکتی ہے، کیونکہ جب ہم کوئی چیز پیتے ہیں یا ٹھنڈ ہوتی ہے تو یہ اعضاء جو ہیں غیر ارادی طور پر سکڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، کچھ عادات جو ہیں ایسی بھی ہوتی ہیں کہ اگرچہ سردیوں میں ہمیں پیشاب زیادہ آتا ہے، اس کے لیے جسم میں پانی کی کمی کو دور کرنے کے لیے پانی پینا پڑتا ہے، لازمی پینا پڑتا ہے، یہ نہیں کہ آپ پانی چھوڑ دیں۔ تو ماہرین یہ کہتے ہیں کہ سردیوں میں بھی آپ کو پانی جو ہے 2 سے 2.5 لیٹر آپ کو لازمی پورا کرنا چاہیے، چاہے وہ کسی صورت میں ہو، چاہے آپ سوپ پی لیں، چاہے آپ چائے پی لیں، چاہے آپ کافی پی لیں، چاہے آپ پانی ابال کر تھوڑا سا پی لیں، لیکن یہ تقریباً جو ہے 2 سے 2.5 لیٹر کا جو ہدف ہے یہ آپ نے پورا کرنا ہے۔ سردی میں بھی آپ نے پورا کرنا ہوتا ہے کیونکہ یہ لازمی ہے۔ تو جسم میں پانی کی مقدار جو ہے وہ برقرار رکھنے کے لیے ہمیں چاہیے کہ بلیڈر کا بھی خیال رکھیں، ایسا نہ ہو کہ مطلب وہ سکڑتا رہے اسی طرح سے تو ہم پانی نہ پئیں۔ پانی پینا لازمی ہے، چاہے وہ سردی ہو یا گرمی، پانی ہمیں پینا چاہیے، اور سردی میں جو ہے تھوڑا کم پئیں بے شک، لیکن گرمیوں میں آپ کو پانی حد سے زیادہ پینا پڑتا ہے۔ اب ناظرین اکرام، ایسا بھی نہ ہو کہ آپ کو حد سے زیادہ پیشاب کی عادت ہو تو آپ باتھ روم جائیں نہیں کہ مجھے جو ہے نا پرابلم آ جائے گی، مجھے پیشاب آ جائے گا، تو کیا پتہ اگر کوئی نمازی آدمی ہے تو وہ یہ سوچ کے نہ جائے کہ مجھے ابھی ایک نماز اور پڑھنی ہے یا نماز کا ٹائم ہو گیا ہے یا کسی طرح، تو اپنے آپ کو جان چھڑا دے کہ پیشاب آ جائے گا تو مجھے بار بار وضو کرنا پڑے گا یا پھر سے وضو کرنا پڑے گا۔ تو ایسی حالت میں جو ہے آپ کا جو پیشاب ہے ایک حد تک کنٹرول کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے مثانے میں، اس سے زیادہ نہیں ہوتی۔ تو اگر آپ ایسی حالت میں ایسا کریں گے تو آپ کے لیے پریشانی کا باعث بنے گا۔ مثانہ جو ہے، بلیڈر جو ہے آپ کا، تو پیشاب کنٹرول کرنے کی صلاحیت جو ہے اس کی کم پڑ سکتی ہے اور آپ کو بعد میں پرابلم ہو جائے گی۔ تو ناظرین اکرام، ٹوائلٹ آپ جب بھی جائیں تو آپ ٹوائلٹ میں جا کے آرام سے بیٹھیں، آپ کو جلدی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ جلدی کریں گے تو اس میں ایک پرابلم اور بھی آئے گی آپ کو کہ آپ کے بار بار قطرے جو ہیں آپ کو گرتے رہیں گے اور آپ کا مثانہ بھی ٹھیک طریقے سے آپ کا خالی نہیں ہوگا۔ مثانہ آپ کا خالی نہیں ہوگا، آپ کے جو قطرے ہیں بار بار وہ آپ کو اگر آتے رہیں گے، چلتے رہیں گے، تو اس کے بعد جو ہے آپ اگر نمازی آدمی ہیں آپ تو ظاہر آپ کے لیے پرابلم ہوگی۔ اگر وہ بچے ہیں چھوٹے تو ان کے لیے بھی ظاہر ایسا مسئلہ ہو سکتا ہے کہ ان کو آرام سے پیشاب کرنے دیں، اور جو بڑے لوگ ہیں خاص کر کے ینگسٹر سے علاوہ جو بزرگ حضرات ہیں ہمارے، تو ان کو تو لازمی ہے کہ باتھ روم میں ان کو ٹائم دینا پڑے گا۔ اگر ٹائم وہ نہیں دیں گے، جلدی جلدی فارغ ہو کے باہر آ جائیں گے تو پھر بھی جو ہے یہ پرابلم پیدا کرے گا، اس لیے کہ جب بھی وہ باہر آئیں گے تو دوبارہ پیشاب کی عادت ہوگی، دوبارہ جو ہے وہ جانے کے لیے باتھ روم ظاہر ہے وہ نہیں جا پائیں گے، اس لیے کہ بزرگ حضرات جو ہیں ان کے لیے مشکل پڑتی ہے۔ تو اگر نمازی آدمی ہے تو اس کے لیے بھی مشکل پڑتی ہے۔ تو یہ باتھ روم میں جانا جو ہے وہ آپ کے لیے لازمی بھی ہے، اور آپ نے کنٹرول بھی اس طریقے سے کرنی ہے کہ ایسا نہ ہو کہ آپ کے لیے مسئلہ بن جائے۔ تو ناظرین اکرام، پیشاب جو ہے آپ کا جب باتھ روم میں جاتے ہیں تو آپ نے لازمی یہ چیک کر لینا ہے کہ ہم نے
جو مثانہ ہے ہمارا تو وہ خالی ہو چکا ہے، تو اس کے بعد ہی آپ اٹھیں، جلدی نہ کریں۔ اگر آپ جلدی کریں گے تو یہ آپ کی جو بار بار قطرے آنے والی بات ہے پیشاب کی، تو وہ کبھی بھی ختم نہیں ہوگی۔ تو اس کے اوپر مزید جو ہے ویڈیو میں بناؤں گا، جو آپ کو ایسے ٹوٹکا جات میں آپ کو بتاؤں گا جس سے بار بار پیشاب آنے والے، قطرے آنے والے، اور مثانے کی گرمی اور مثانے میں کوئی بھی پرابلم، اس سے بھی آپ کو جان چھوٹ جائے گی۔ اور انشاءاللہ پوری امید ہے کہ وہ ٹوٹکے جو ہیں آپ کے کام آئیں گے۔ تھینکس فار واچنگ، بی ہیپی آلویز، بائے۔